بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله السميع العليم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، اللهم رب زدني علما. قابل عزت سامعین، بزرگوں اور نوجوان دوستوں، پردہ نشین اسلامی ماؤں اور بہنوں، سب سے پہلے تمام قسم کی تعریف، حمد و ثنا، کبریائی اور بڑائی، عزت و بزرگی، عظمت و شہنشاہی اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے، جس نے ہم سب کو آج کے اس درس میں شریک ہونے کی توفیق عطا فرمائی ہے. بعدہ قیامت کی صبح تک بے شمار درود و سلام کے پھولوں کی بارش ہو تمام نبیوں پر، تمام رسولوں پر، بالعموم اور بالخصوص ہمارے آخری نبی رحمت للعالمین، شفیع المومنین، سید الاولین والآخرین، امام النبیین، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک علیہ. کل پہلے پارے کا پہلا پارٹ آپ کے سامنے تفسیر میں پیش کیا گیا تھا، جو سورہ فاتحہ پر مشتمل تھا. آج انشاءاللہ پہلے پارے کا دوسرا پارٹ، جو سورہ بقرہ سے شروع ہوتا ہے، اس کی تفسیر آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہے. اس سے قبل اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو سننے اور سمجھنے کے ساتھ ساتھ تمام باتوں پر عمل کرنے کی پوری کی پوری توفیق عطا فرمائے. شروع میں کہا گیا ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس سے پہلے تین حروف ہیں، الف لام میم، اسے حروف مقطعات کہا جاتا ہے، اور اس کا کوئی معنی کسی کو نہیں پتا ہے، صرف اللہ جانتا ہے اس کا معنی. دنیا کا کتنا بھی بڑا مفسر، کتنا بھی بڑا محدث، کتنا بھی بڑا عالم کیوں نہ ہو، وہ ان حروف کا معنی نہیں بتا سکتا ہے. الغرض اللہ کے نبی کو بھی نہیں معلوم تھا ان حروف کا معنی کیا ہے، اللہ اعلم، اللہ بہتر جانتا ہے. یہ جو اللہ کی کتاب ہے قرآن، اس کے اندر کسی بھی انداز کا کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، یہ ڈاؤٹ فری کتاب ہے، اس کے اندر کسی طریقے کا کوئی شک نہیں ہے. ذالک الکتاب لا ریب فیہ، کوئی شک اس کتاب کے اندر کسی بھی طریقے کا نہیں ہے. ھدی للمتقین، اور یہ کتاب جو ہے وہ متقین کے لیے ہدایت ہے. اب متقین کی تعریف کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. متقین وہ ہوتے ہیں جو غیب پر ایمان لے کر آتے ہیں, جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں. اچھا آپ سے ایک سوال کروں, ایک ہوتا ہے مسلم اور ایک ہوتا ہے مومن, تمہاری آپ کون ہے؟ آپ مسلم ہیں یا مومن ہیں؟ واٹ از دا ڈفرینس بٹوین مسلم اینڈ مومن؟ کیا فرق ہے مسلمان اور مومن کے اندر؟ صرف دو لفظوں میں بتاتا ہوں. جو اللہ کو مانے وہ مسلم ہے, جو اللہ کو مانے وہ مسلم, اور جو اللہ کو مانے اللہ کی مانے وہ مومن. جو صرف اللہ کو مانتا ہے بس اللہ ہے, بس کا نماز وغیرہ سے دور ہے, روزے سے دور ہے, اور جو عبادات ہیں ان سے دور ہے, بس ایمان رکھتا ہے, یہ مسلمان ہے. لیکن مومن نہیں ہے. مومن وہ ہے جو اللہ کو مانے اور اللہ کے احکامات پر عمل کرے. تو اللہ فرماتا ہے الذین یؤمنون بالغیب. مومن کون ہے؟ جو غیب پر ایمان لے کر آئے. دیکھیں ایک لفظ ہوتا ہے غائب اور ایک لفظ ہوتا ہے غیب. غائب غائب ہے, نہ وہ ہمیں دیکھ رہا ہے نہ ہم اس کو دیکھ رہے ہیں. غائب نہ ہم اس کو دیکھ رہے ہیں نہ وہ ہمیں دیکھ رہا ہے, نہ ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں نہ وہ ہمیں دیکھ سکتا ہے. اور غیب کا مطلب ہوتا ہے ہم نہیں دیکھ رہے ہیں مگر وہ ہم کو دیکھ رہا ہے, ہم نہیں دیکھ پا رہے مگر وہ ہم کو دیکھ رہا ہے. متقین کون ہے؟ الذین یؤمنون بالغیب, وہ غیب پر ایمان لے کر آتے ہیں. ویقیمون الصلاۃ, اور نماز قائم کرتے ہیں. دیکھیے ایمان کے فوراً بعد اللہ رب العالمین نے نماز کا تذکرہ کر دیا, اعمال کا ذکر کر دیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ صرف ایمان لانا کافی نہیں ہے. ایک انسان سوچے میں نے کلمہ پڑھ لیا, میں نے لا الہ الا اللہ کہہ دیا, میں نے محمد رسول اللہ کہہ دیا, میں اہل حدیث ہوں, اب تو جنت کے آٹھوں دروازے میرے لیے کھلے ہوئے ہیں. نماز پڑھو یا نہ پڑھو, روزے رکھو یا نہ رکھو, نماز پڑھو یا نہ پڑھو, برائیوں سے بچو یا نہ بچو, ہم تو ڈائریکٹ جنت کے اندر چلے جائیں گے. یاد رکھیے نجات کے لیے ایمان کے ساتھ ساتھ عمل بھی ضروری ہے. اس لیے اللہ نے ایمان کے فوراً بعد کہا وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ, وہ نماز قائم کرتے ہیں. نماز پڑھتے نہیں, نماز قائم کرتے ہیں. قائم کرنے کا مطلب کیا ہے؟ عَلَى وَقْتِهَا, جو نماز کا اصل وقت ہے تب ادا کرتے ہیں. یہ نہیں ایک انسان سوچتا ہے کاروبار میں لگے ہوئے ہیں مغرب کی نماز عشاء میں پڑھ لیں گے, ابھی کاروبار چل رہا ہے گراہک موجود ہے ظہر کی نماز عصر میں پڑھ لیں گے. نہیں, اس کے وقت پر نماز ادا کرتے ہیں. نماز کو اس کے وقت پر ادا کرنا ہے, یہی ہوتا ہے نماز قائم کرنا. مومن کون ہے؟ غیب پر ایمان رکھتے ہیں, نماز قائم کرتے ہیں. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, اور جو اللہ نے دیا ہے, یہ نہیں سوچتے یہ تو میرے محنت کی کمائی ہے, میں نے دن رات دیکھ کیے ہیں اللہ نے مجھے دیا. نہیں, وہ اپنے مال میں سے خرچ کرتے ہیں. اس کے بعد والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ہم یوقنون, اور مومن وہ ہے جو ایمان رکھتے ہیں اس چیز پر جو اللہ کے نبی پر نازل کی گئی ہے, اور اس چیز پر جو آپ سے پہلے نازل کی گئی ہے, یعنی وہ قرآن پر ایمان رکھتے ہیں, وہ نبی اکرم کی رسالت پر ایمان رکھتے ہیں, اور وہ تورات زبور انجیل اور آپ سے پہلے آنے والے تمام نبیوں کو نبی مانتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مومنوں کی ایک صفت یہ ہے, ان کی ایک خوبی یہ ہے کہ وہ آپ پر اور آپ سے پہلے آنے والے تمام چیزوں پر ایمان رکھتے ہیں. میرے پیارے ساتھیوں, یہ آیت ایک ایسی آیت ہے جو قادیانیت کے لیے قادیانیت کا رد کر دیتی ہے. یہ آیت وہ ہے جو قادیانیت کے باطل عقیدوں کو نست و نابود کر دیتی ہے. قادیانیوں کا عقیدہ یہ ہے کہ احمد رضا قادیانی یا آخری رسول ہے, یہ آخری پیغمبر ہے,
اگر احمد رضا آخری پیغمبر ہوتا تو اللہ یہ کہہ دیتا کہ مومن وہ ہے جو نبی پر اور آپ سے پہلے آنے والے نبیوں پر اور آپ کے بعد آنے والے نبیوں پر بھی ایمان رکھتے ہیں. بلکہ اللہ نے ایسا نہیں کہا, فرمایا جو آپ سے پہلے آنے والی چیزوں پر اور آپ پر ایمان رکھتے ہیں. یہ آیت اس بات کی دلیل ہے کہ اب نبوت کا سلسلہ ختم ہو چکا ہے, یہ آیت اس بات کی دلیل ہے اب رسالت کا دروازہ بند ہو چکا ہے اور نبی اکرم کے بعد کوئی نبی نہیں آنے والا ہے. والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک, اور وہ مومن جو ہے آپ سے آنے والے پہلی چیزوں پر اور آپ پر ایمان رکھتے ہیں. یہ آیت ایک ایسا بم ہے جو قادیانی کے پورے دعووں کی ہوا کھڑی کر دیتا ہے اور پورے نیست و نابود باطل عقائد کو ختم کر دیتا ہے. پتہ چلا ہمارے نبی کی شریعت آخری شریعت ہے اور ہمارے نبی آخری نبی ہے. اس کے بعد اللہ نے کہا وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُؤْمِنُونَ, اور جو مومن ہے وہ قیامت کے دن پر یقین رکھتے ہیں. وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُؤْمِنُونَ, اچھا ایک ہوتا ایمان اور ایک ہوتا یقین. اللہ نے یہ کیوں نہیں کہا وہ قیامت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں, کہا یقین رکھتے ہیں. ایک نقطہ بتاؤں, یقین اور ایمان الگ الگ چیزیں ہیں. یقین اور ایمان الگ الگ چیزیں ہیں. یقین ہے مگر ایمان نہیں ہے. انسان مسلمان مومن نہیں ہو سکتا ہے. یقین الگ چیز ہے, ایمان الگ چیز ہے. ابو طالب کو یقین تھا کہ جو میرا بھتیجا ہے آخری نبی ہے, میرا بھتیجا ہے یہ آخری پیغمبر ہے, یقین تھا مگر فرعون کو معلوم تھا موسیٰ سچا نبی, یقین تھا مگر سوچتا تھا اگر موسیٰ نبی ہوگا تو پھر یہ جو میری عبادت کرتے ہیں اور میری حکومت کے لوگ, پھر تو میری بادشاہ چھن جائے گی. وہ یقین تو رکھتا تھا مگر ایمان نہیں رکھتا تھا. حضرت ابراہیم نے کہا اللہ تو کیسے پرندوں کو زندہ کرتا ہے؟ حضرت ابراہیم کو اللہ پر ایمان تھا, کہا اللہ مگر یقین میں تھوڑی کمی تھی, اللہ تو کیسے پرندوں کو زندہ کرتا ہے؟ تو ایمان ایک الگ چیز ہے اور یقین ایک الگ چیز ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مومن وہ ہے جو آخرت پر یقین بھی رکھتے ہیں. ایمان تو رکھنا ہی رکھنا ہے, وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُؤْمِنُونَ, اور آخرت پر ایمان بھی رکھنا ہے. ایمان ایک الگ چیز ہے, یقین الگ چیز ہے. ایمان ہے یقین نہیں, آدمی جنت میں جا سکتا ہے مگر یقین ہے ایمان نہیں تو جنت میں نہیں جا سکتا ہے. اس کے بعد اللہ نے کافروں کا ذکر اور فرمایا ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی بصارہم غشاوہ, کہ یہ جو کافر ہیں اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی. وعلی سمعہم, ان کے کانوں پر مہر لگا دی. وعلی بصارہم غشاوہ, اچھا مہر کا مطلب کیا ہے؟ مہر کا مطلب ہوتا ہے سیل کر دیا جانا. جب کوئی لیٹر کسی لفافے میں ڈال دیا جاتا ہے تو اس پر مہر لگ گئی, اب یہ چیز سیل ہو چکی ہے, اب اسے کوئی کھول نہیں سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے دلوں کو سیل کر دیا, آنکھوں کو کانوں کو سیل کر دیا. وَعَلَى سَمْعِهِمْ غِشَاوَةٌ, اور آنکھوں پر پردہ ڈالا دیا. اچھا دل پر مہر, کان پر مہر, آنکھوں پر پردہ ڈالا. سوال پیدا ہو سکتا ہے اللہ نے دل پر مہر لگائی کان پر مہر لگائی کافروں کے مگر آنکھ پر پردہ ڈالا. دیکھیے دل جو ہے وہ آگے کی پیچھے کی دائیں کی بائیں کی ہر جگہ کی باتوں کو سمجھ لیتا ہے. کان جو ہے وہ ہر جگہ کی آواز کو سن لے گا. آپ میرے پیچھے کہیں گے مجھے وہ بھی سننے میں آئے گا, آپ میرے سامنے کہیں گے میں وہ بھی سنوں گا, آپ میرے دائیں کہیں یا بائیں کہیں مجھے ساری چیزیں سننے میں آئیں گی. اسی لیے اللہ نے مہر لگا دی اور آنکھوں پر پردہ ڈال دیا. ظاہر سی باتیں آنکھیں صرف سامنے دیکھتی ہیں, آنکھوں پر پردہ ڈالنا ہی کافی تھا. اس لیے اللہ نے آنکھوں پہ پردہ ڈال دیا. اللہ کوئی ویسٹ کام اور ظاہر کام نہیں کرتا ہے. اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ زیادہ فضول کا کام کرنا صحیح نہیں ہے, جتنا کام چل جائے اتنا ہی کرنا چاہیے. تو اللہ نے کافروں کے بارے میں فرمایا دل پر مہر, کان پر مہر, اور آنکھوں پر پردہ. سم بکم عمی, اور یہ کون ہے؟ گونگے, بہرے, اندھے. مطلب حقیقی گونگے بہرے اندھے نہیں ہے, یہ بہرے اس لیے ہیں حق بات جب ان کے کانوں میں پڑتی ہے تو حق بات کو حق تسلیم نہیں کرتے ہیں. یہ اندھے اس لیے ہیں جب حق بات ان کے سامنے آتی ہے, جب یہ حق بات دیکھتے ہیں
تو حق بات کو جھٹلا دیتے ہیں, اور یہ گونگے اس لیے ہیں کہ انہیں حق معلوم ہے مگر پھر بھی حق بولتے نہیں ہیں, حق کی ادائیگی نہیں کرتے ہیں. اس سے یہ بھی معلوم ہوا اگر کسی کے سامنے صحیح باتیں ہیں, کتاب و سنت کی باتیں ہیں, اور وہ کہے کہ نہیں میرے فلاں امام نے یہ کہا ہے, میرے فلاں ولی نے یہ کہا ہے, میرے فلاں مولوی نے یہ کہا ہے, تو در حقیقت وہ صم بکم عمی اسی لسٹ میں آتا ہے, وہ گونگا ہے, بہرا ہے اور وہ اندھا ہے. آنکھ ہے, آنکھ ہے مگر صحیح چیز پر آتا ایمان نہیں لاتے, کان ہے مگر صحیح چیز سنتے نہیں ہے, منہ ہے صحیح چیز کہتے نہیں. اس کے بعد اللہ تعالی نے اپنی توحید کی ایک بہت پیاری دلیل دی. کیا کہا اللہ نے؟ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذي خلقكم من قبلكم لعلكم تتقون. آئے لوگوں اللہ کی عبادت کرو. یہاں اللہ نے یہ نہیں کہا کہ مسلمانوں اللہ کی عبادت کرو, یا یہ مومنوں اللہ کی عبادت کرو. یا ایھا الناس اعبدوا ربکم, آئے لوگوں اپنے رب کی عبادت کرو. اور کیوں کرو؟ الذی خلقکم, کیونکہ اس نے تمہیں پیدا کیا ہے, اس نے تمہیں بنایا ہے, اس نے تمہیں دنیا کے اندر بھیجا ہے. الذی خلقکم, اسی لیے تم اللہ کی عبادت کرو. یہ اللہ نے اپنی توحید پر دلیل دی ہے. آئے میرے بندو, پیدا میں نے تمہیں کیا ہے, میں نے تمہیں دنیا میں پیدا کیا ہے, اسی لیے آئے میرے بندو عبادت میری کرو, کیونکہ میں نے تمہاری تخلیق فرمائی ہے. یہاں اللہ نے اپنی توحید کی دلیل دی ہے, اور توحید کی دلیل دینے کے فوراً بعد اللہ نے نبی کی رسالت کی دلیل دے دی. فرمایا وَإِن كُنْتَ رَأَى, اللہ رب العالمین نے فرمایا آئے لوگوں جو قرآن نبی پر نازل ہوا ہے, اگر تمہیں اس قرآن کے بارے میں شک ہے, فی ریب مما نزل علی عبدنا فاتوا بسورۃ من مثلی, اے لوگوں اگر تمہیں اس قرآن پر شک ہے, فاتوا بسورۃ من مثلی, اس قرآن کی جیسی ایک سورت ہی لے کر آ جاؤ. وادعوا شهداءکم من دون اللہ, اور اللہ کے علاوہ تم جن کو پکارتے ہو, اللہ کے علاوہ تم جن معبودوں کی عبادت کرتے ہو, اللہ کے علاوہ تم جن قبر والوں کو پکارتے ہو, خواب ہو دایا ہو, خواب ہو پایا ہو, کتنا بھی گورا ہو, کتنا بھی کالا ہو, کتنی بھی بڑی مزار کا آدمی کیوں نہ ہو, سارے جمع کر لو جن جن کو تم پکارتے ہو. فاتو بصورت من مثلی, اور اس قرآن کے جیسی بس ایک صورت دے کر آ جاؤ. فاتو بصورت من مثلی, اللہ رب العالمین نے پوری دنیا کے لوگوں کو کھلا چیلنج دیا ہے, اس کلام کی جیسی, اس قرآن کے جیسی ایک صورت لے آؤ. اگر تم سچے ہو سارے مل جاؤ, سارے ہو جاؤ اور اس قرآن کے جیسی ایک صورت بنا لو. پھر اللہ کہتا ہے فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَمْ تَفْعَلُوا, ہرگز نہیں, ہرگز نہیں. ایک صورت تو دور کی چیز ہے, اس قرآن کے جیسی آیت بھی تم نہیں بنا سکتے ہو. صورت تو دور کی چیز ہے, ایک آیت بھی نہیں بنا سکتے. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا, ہرگز نہیں, بالکل نہیں بنائی ہو سکتا. قرآن کیسی کتاب ہے, یہی ایک معجزہ ہے میرے پیارے ساتھیوں. قرآن پڑھتے جائیے, آپ کا من نہیں بنے گا. قرآن کی تفسیر پڑھیے, طبیعت کھڑی ہو جائے گی. یہ سمجھیے ایک سمندر ہے, اور اس سمندر میں جب آپ چلے جائیں گے تو وہاں آپ کو ہیرے ملتے جائیں گے, وہاں آپ کو موتی ملتے جائیں گے. اللہ نے اپنی توحید کی دلیل دی ہے, اور اس کے بعد اللہ نے رسالت کی دلیل دی ہے. معلوم ہوا تخلیق دلیل ہے اللہ کی توحید پر, اور قرآن دلیل ہے نبی کی رسالت پر. تخلیق دلیل ہے اللہ کی توحید پر, اور قرآن دلیل ہے نبی کی رسالت پر. اسی لیے قرآن کو ماننے سے پہلے نبی اکرم کی رسالت کو ماننا ضروری ہے, قرآن کو ماننے سے پہلے اللہ کے نبی کی رسالت کو ماننا ضروری ہے. اس کے بعد دیکھیے آسمانی کتابوں کا جو انداز ہوتا ہے, وہ انداز ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ باتیں مثال کے طور پر سمجھاتا ہے. قرآن کے اندر بھی کئی مثالیں موجود ہیں. جب قرآن نازل ہوا اور اللہ مکھی کی مثال, مچھر کی مثال دینے لگا, تو مکھی کے کافر کہتے ہیں ارے دیکھو
ये کون سا قرآن ہے، یہ کون سی کتاب ہے، یہ کیسا تیرا رب ہے جو مکھی اور مچھر کی مثال دے رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضہ، اللہ تعالیٰ مثال دینے میں نہیں شرماتا ہے، خواہ وہ ایک مچھر کی مثال دے رہا ہے. اب ایک بہت پیارا نقطہ یہاں پر بتاؤ، اللہ نے کافروں کی مثال مچھر سے دی، کس سے دیے؟ مچھر سے. اتنا یاد رکھیے، کبھی بھی نر مچھر یعنی میل مچھر خون نہیں چوستا ہے، ہمیشہ فیمیل مچھر خون چوستی ہے. اور جب وہ خون چوس لیتی ہے، جب وہ شکم سیر ہو جاتی ہے، تو آدھے گھنٹے سے زیادہ وہ زندہ نہیں رہ سکتی. جب مچھلی انسان کا خون چوس لیتی ہے تو وہ آدھے گھنٹے سے زیادہ زندہ نہیں رہ سکتی ہے. اللہ نے کافروں کی مثال مچھر سے دی ہے، یعنی ابھی انہیں دنیا میں عیش کر لینے دو، انہیں دنیا میں موج مستی کر لینے دو، شکم سیر ہو جانے دو. ارے یہ تو آدھے گھنٹے کے مہمان ہیں، آخرت کے اندر ہم ان کا کیا حال کریں گے؟ اب وہیں دیکھا جائے گا، انہیں دنیا کے اندر جتنی موج مستی کرنا ہے کر لینے دو. اسی لیے اللہ نے ان کی مثال مچھروں سے دی ہے، یعنی یہ صرف 50 اور 40 سال کے مہمان ہیں، 60 سال کے مہمان ہیں. اصل زندگی تو آخرت کی زندگی ہے، دنیا میں کتنا کر لیں گے، ہم ان کو جہنم کا دردناک عذاب. اس لیے اللہ نے ان کی مثال مچھر سے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا کہ میں ایک خلیفہ بنانا چاہتا ہوں. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ وَمَن يُفْسِدُ. میں دنیا کے اندر ایک خلیفہ بنانا چاہتا ہوں. فرشتوں نے کہا آئے اللہ کیوں خلیفہ بنا رہا ہے؟ ارے یہ تو دنیا میں مار کاٹ کرے گا، خون خرابہ کریں گے، لڑائی جھگڑا کریں گے. کیا ہم تیری عبادت میں کافی نہیں ہے؟ کیا ہم تیری حمد و ثنا کے لیے کافی نہیں ہے؟ آئے اللہ تو کیوں اس مخلوق کو پیدا کرنا چاہتا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انی اعلم ما لا تعلمون. آئے فرشتوں جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے ہو. آئے فرشتوں تم ہو، تمہارا کام ہی میری حمد و ثنا کرنا ہے، یہ تمہاری مجبوری ہے اور تمہیں میری حمد و ثنا کرنا پڑے گی. میں ایک ایسی مخلوق بنانا چاہتا ہوں کہ میں یہ دیکھنا چاہتا ہوں وہ اپنے رب سے کتنی زیادہ محبت کرتی ہے اور اپنے رب سے کتنی زیادہ محبت نہیں کرتی ہے. میں ایک ایسی مخلوق بنانا چاہتا ہوں جس کو میں اختیار دے دوں گا، میں دیکھتا ہوں اس سے محبت کرتی ہے یا نہیں کرتی ہے. انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں دنیا کے اندر ایک خلیفہ بنانا چاہتا ہوں. دیکھیے خلیفہ بنانا یعنی امیر بنانے کی 3 شکلیں ہیں. پہلی شکل اشارہ کر دیا، جیسے اللہ کے نبی نے اشارہ کر دیا تھا کہ عائشہ ابو بکر کو کہو میرے مصلی پر کھڑا ہو جائے، یہ اشارہ تھا، یعنی میرے بعد خلافت اگر ملے تو کس کو ملے؟ حضرت ابو بکر صدیق. دوسرا طریقہ نامزد کر دیا جائے، جیسے حضرت ابو بکر صدیق نے اپنی زندگی میں حضرت عمر کو نامزد کر دیا تھا کہ میرے بعد اگر کوئی خلیفہ بنے گا تو کون بنے گا؟ حضرت عمر بنے گا. اور تیسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ایک مجلس شورا ہو اور اس مجلس شورا کے اندر فیصلہ کیا جائے کہ امیر کس کو بننا چاہیے، خلیفہ کس کو بننا چاہیے. ایک سوال اور پیدا ہوتا ہے، کیا امیر دست بردار ہو کر اپنی خلافت کسی اور کو دے سکتا ہے؟ جی ہاں بالکل دے سکتا ہے. دلیل، حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی خلافت سے دست بردار ہوئے اور حضرت امیر معاویہ کو اپنی خلافت دے دی تھی، تو اس سے معلوم ہوا امیر دست بردار ہو کر اپنی خلافت کسی اور کو دے سکتا ہے. تو اللہ نے خلیفہ بنا دیا. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ، جب اللہ نے حضرت آدم کو بنایا تو فرشتوں کو حکم دیا آئے فرشتوں آدم کو سجدہ کرو. فسجدوا، جب اللہ کا حکم ملا تو فرشتوں نے حضرت آدم کو سجدہ کیا، حضرت آدم کے سامنے سجدے میں گر گئے. سارے فرشتوں نے سجدہ کیا الا ابلیس، مگر ابلیس نے سجدہ نہیں کیا. ابا واستکبر وکان من الکافرین، کہنے لگا ہائے ہائے، آئے اللہ تو نے تو مجھے آگ سے بنایا ہے اور اس آدم کو مٹی سے بنایا
کا مقام میرے سامنے کچھ نہیں ہے، آئے اللہ میں کتنے سالوں سے تیری عبادت کرتا ہوا آ رہا ہوں، آئے اللہ میں اس آدم کو سجدہ کروں، ہرگز نہیں۔ آبا ابلیس نے اللہ کی نافرمانی کی، واستکبر اور غرور کر لیا، مجھے تو آگ سے بنایا ہے، اسے مٹی سے بنایا ہے، وکان من الکافرین، اور وہ کافروں میں سے ہو گیا۔ سجدہ کرنا تو حرام ہے نا انسان، سجدہ کرنا حرام ہے نا، لیکن اللہ نے کہا فرشتوں کو سجدہ کرو، سجدہ کس کے لیے جائز ہے؟ صرف اللہ کے لیے۔ یہ سوال کر سکتا ہے اللہ فرشتوں نے آدم کو سجدہ کیوں کیا؟ اس کا جواب شیخ حسینی رحمت اللہ علیہ دیتے ہیں، کہتے ہیں جب کوئی حرام کام ہو اور اللہ اس حرام کام کے کرنے کا حکم دے دے تو وہ حرام کام حلال ہی نہیں ہوتا ہے بلکہ وہ عبادت بھی بن جاتا ہے۔ کسی حرام کام کا حکم اللہ دے دے، کسی حرام کام جو حرام ہے اللہ کا ایک کرو، وہ صرف حلال ہی نہیں ہوتا ہے بلکہ وہ عبادت بھی بن جاتا ہے۔ اچھا بچوں کو قتل کرنا جائز ہے یہ حرام ہے؟ کیا ہے آپ بھی کچھ بولیے، کیا ہے حرام ہے جائز ہے؟ حرام ہے، بچوں کو قتل کرنا حرام ہے، مگر اللہ نے ابراہیم سے کیا کہا تھا، ابراہیم اپنے بیٹے کو قتل کر، قتل کرنا حرام ہے، مگر جب ابراہیم کو حکم دیا تو وہی چیز عبادت بن جاتی ہے۔ تو کوئی حرام کام اللہ اس کو کرنے کا حکم دے وہ صرف حلال ہی نہیں ہوتی ہے بلکہ وہ عبادت بھی بن جاتی ہے۔ شیطان نے سجدہ نہیں کیا، اللہ نے کہا میری نافرمانی کر رہا ہے، نکل جا، نکل جا یہاں سے۔ اب حضرت آدم سے کہہ دیا، یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ، اے آدم تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہو، کھاؤ پیو، عیش کرو، موج مستی کرو، مگر لا تقرب ہذہ الشجرہ، یہ جو درخت ہے اس کے قریب نہ جانا، اے آدم یہ جو درخت ہے اس کے قریب نہ جانا، اس کے آس پاس بھی نہ بھٹک جانا، اس کے قریب بھی نہ جانا۔ مگر شیطان نے برغلایا اور حضرت آدم نے اور ان کی بیوی حوا نے اس درخت کا پھل کھا لیا۔ اللہ نے فرمایا، آئے آدم تم نے ہماری نافرمانی کر دی ہے، جاؤ جاؤ اب تم جنت سے نکل جاؤ، اور حضرت آدم کو جنت سے نکال دیا گیا۔ تمہارا اصل گھر کہاں ہے؟ جنت ہے، کتنے خوش ہوں گے، ہمارا اصل گھر ہے جنت، حضرت آدم کو نکال دیا گیا، اب تم جاؤ، تم نے اللہ کی نافرمانی کر دی۔ ایک نقطہ بتاؤں، ایک چیز ہے کر اور ایک چیز ہے نہ کر، ایک چیز ہے کر، ایک چیز ہے نہ کر، اللہ کہے یہ کام کر اور بندہ نہیں کر رہا ہے، اور اللہ کہے یہ کام نہ کر اور بندہ کر دے رہا ہے، تو بڑا گنہ کار کون ہے؟ جس کو اللہ نے کہا ہے کر نہیں کرتا ہے، یا جس کو اللہ نے کہا ہے نہیں کر کر دیتا ہے، کون بڑا گنہ کار ہے؟ بڑا گنہ کار وہ ہے جس سے اللہ کہے کر اور وہ نہیں کرتا ہے۔ دلیل لوگے؟ دلیل دوں، شیطان سے کیا کہا؟ سجدہ کر۔ سجدہ کیا؟ نہیں کیا، غرور، تکبر، اللہ نے کہا سجدہ کر، نہیں کیا، اللہ نے اس کو کبھی معاف نہیں کیا اور وہ جہنم میں جائے گا۔ حضرت آدم سے کہا تھا نہ کر، نہ کر، مگر کر ڈالا، آخر میں معافی مانگی، اللہ نے بخش دیا، معاف کر دیا۔ تو بڑا گناہ کون سا ہوا؟ جہاں اللہ کہے کر اور انسان نہ کرے، اڑا رہے، نہیں میں نہیں کروں گا، یہی تکبر ہوتا ہے، یہی غرور ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ تکبر کو معاف نہیں کرتا ہے، اور اللہ نے کہا نہ کر اور بندے نے کر دیا۔ خواہشات غالب آ گئی، کم سے عقل نہیں رہا ہے اور اس میں گناہ ہو گیا، تو اللہ تعالیٰ رحیم ہے، رحمان ہے، غفور ہے، ودود ہے، وہ معاف کر دیتا ہے، جیسے کہ اس نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو معاف کر دیا۔ اب کچھ لوگ سوال کرتے ہیں مولویوں کو پھنسانے کے لیے کہ یہ بتائیے حضرت آدم اور حوا کا نکاح کس نے پڑھایا؟ لوگ سوال کر دیتے ہیں آدم اور حوا کا نکاح کس نے پڑھایا؟ ایک مرتبہ ایک مولوی صاحب تھے، وہ تقریر کر رہے تھے، ایک آدمی نے کہا مولانا صاحب یہ بتائیے حضرت آدم اور ہوا کا نکاح کس نے پڑھایا؟ مولوی صاحب بڑے پیارے انداز میں کہتے ہیں میں اس نکاح میں شریک نہیں تھا، میں اس نکاح میں شریک نہیں تھا۔
آئیے میں اس کا جواب دیتا ہوں کہ آدم اور حوا کا نکاح کس نے پڑھا. آج تک آپ نے نہیں سنا ہوگا اللہ نے کیا کہا تھا آدم سے, یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ, اے آدم تو اور تیری بیوی جنت میں رہ, تو اور تیری بیوی. اللہ بس اتنا کہہ دے یہ تیری بیوی ہے, اس میں نکاح کی ضرورت ہی نہیں ہے. اللہ یہ کہہ دے آدم یہ تیری بیوی ہے, پھر نکاح کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے, اور اللہ سے بڑا گواہ اور اللہ سے بڑا شاہد کوئی نہیں ہے. تو میرے پیارے ساتھیوں, اب یہ سوال ہی فضول ہے کہ حضرت آدم اور حوا کا نکاح کس نے بنایا تھا. تو یہ ابلیس کا قصہ بیان کیا گیا, اس نے نافرمانی کی, اللہ نے اس کو نکال دیا. شیطان کے تذکرے کے بعد اللہ نے بنی اسرائیل کا تذکرہ کیا اور اپنی نعمتوں کو یاد دلایا, یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم, اے بنی اسرائیل میری ان نعمتوں کو یاد کرو جو میں نے تمہاری اوپر نازل کی ہے. دیکھیے ابھی اللہ شیطان کا ذکر کر رہا ہے, اور شیطان کے ذکر کے بعد اللہ نے فوراً بنی اسرائیل کا ذکر کر دیا. ابھی شیطان کا ذکر چل رہا تھا, اللہ نے شیطان کے ذکر کے بعد فوراً بنی اسرائیل کا ذکر کر دیا. کیوں؟ اس لیے جس طرح شیطان گھمنڈی اور متکبر, اسی طرح یہ بنی اسرائیل بھی بہت زیادہ گھمنڈی اور بہت زیادہ متکبر ہے. یہ سوچتے ہیں ارے ہم تو نبیوں کی اولاد ہیں, ہم اسحاق کی اولاد ہیں, ہم یعقوب کی اولاد ہیں, اسی لیے دنیا پر ہمیں ہی حکومت کرنا چاہیے. اور آج یہودیوں کا بس ٹارگیٹ یہ رہتا ہے پوری دنیا پر حکومت کرنے, ہم پوری دنیا کے حاکم بن جائیں, پوری دنیا پر ہماری بادشاہت ہو, بس یہودی یہی چاہتے ہیں. شیطان کے ذکر کے بعد فوراً کا ذکر کیا, مطلب جو چیزیں شیطان کے اندر تھیں وہ چیزیں ان کے اندر بھی موجود ہیں. بہت خطرناک لوگ ہیں. اللہ نے اپنی نعمتوں کو بتایا, نعمتیں کیا ہیں, وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ, یہ کہیں ٹھہرتے بادل آ جاتے, آٹومیٹک ان کا گھر بن جاتا, بادل آ گئے ان کے اوپر چھت بن گئی. وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ, اور کیا ہوتا, وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى, ان کے لیے من اور سلوا نازل ہوا, من یعنی کہ بٹیر اور سلوا ایک بہت بہترین, کوئی ترنجبین کہتا ہے, کوئی حلوے کی طرح کہتا ہے, ایک الگ چیز ہے. خیر بٹیر اور سلوا ان کے لیے نازل ہوتا تھا, بہت مفت خور ہوتی, بہت مفت خور, نازل ہوا کھا لی, نازل ہوا کھاتی رہی. کچھ دن گزر گئے, موسیٰ کے پاس آئی, کہا لن نصبر علی طعام واحد, اے موسیٰ یہ ایک کھانا نہیں کھا سکتے, اے موسیٰ یہ ایک کھانا نہیں کھا سکتے, ہر روز یہی من و سلوا آ جاتا ہے. غور کیجیے, روز گوشت مل رہا ہے, اور گوشت سے اچھی چیز کوئی اور ہے؟ عربی کے اندر کہا جاتا ہے سید الطعام اللحم, سارے کھانوں کا سردار کیا ہے, گوشت ہے, فری فوکٹ میں نے گوشت مل رہا ہے, وہ بھی پکا پکایا آ رہا ہے, کھا لے رہے. کہا نہیں کھا سکتے, یہ ایک ہی روڑی نہ کھائیں گے روز. موسیٰ نے کہا تو پھر, کہا دال چاہیے, وفومها وعدسها وبصلها, پیاز چاہیے, لہسن چاہیے. موسیٰ نے کہا ارے پاگل ہو, اتنی اچھی چیز آ رہی ہے, بٹیر آ رہی ہے, سلوا آ رہا ہے, اور تمہیں یہ بدبودار چیزیں, پیاز لہسن یہ ساری چیزیں چاہیے؟ کہا نہیں, اب یہ تو چاہیے کھانے پر, ہم صبر نہیں کر سکتے, اتنی خراب اور اتنی بدبخت قوم تھی. اس لیے اللہ نے حضرت موسیٰ کو لاٹھی دے کر کے بھیجا, اس لیے اللہ لاٹھی دی تھی, کسی نبی کو لاٹھی نہیں دی, موسیٰ کو لاٹھی دی. بہت خطرناک, بہت بدبخت قوم تھی, بہت بدبخت قوم تھی. یہ کیا ان کے اوپر رحمتیں کیسی تھی اللہ کی, وَضَلَّ اللَّهُ عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ, منا سلوا آ رہا ہے, جب پیاس لگ رہی ہے کہہ رہے موسا پیاس لگ رہی ہے, اللہ حکم دیتا موسا ایک پتھر پر اپنی ایسا مارو, فَانْفَجَرَتْ مِنْ حُدْرَتْ عَشَرَتْ عَيْنًا, بارہ چشمے پتھر سے پھوٹ پڑتے. کتنے چشمے؟ بارہ. میں یہ سوچتا ہوں اگر ایک چشمہ بھی پھوٹ جاتا تو سارے لوگ پانی پی لیتے, اگر ایک چشمہ بھی پھوٹ جاتا تو سارے لوگ پانی پی لیتے, بارہ چشمے کیوں پھوٹ رہے ہیں؟ یہ اتنی بدبخت قوم تھی, اتنی بدبخت. دیکھیے حضرت یعقوب کے بارہ بیٹے تھے اور یہ بارہ قبائل میں تقسیم ہو گئے تھے. یہ اتنی بدبخت تھی کہ جس چشمے سے یہ پانی پیئے اس چشمے سے کوئی اور پانی نہیں پی سکتا ہے, اسی لیے اللہ بارہ چشمے جاری کرتا تھا تاکہ ان میں جھگڑا نہ ہو, ان میں لڑائیاں نہ ہو. فَانْفَجَرَتْ مِنْ حُدْنَتْ عَشْرَتْ عَيْنًا, تو یہ بنی اسرائیل کا ذکر ہے. اس کے بعد
اللہ رب العالمین نے ایک واقعہ ذکر کیا بنی اسرائیل کا کہ ایک بھتیجے نے اپنے چاچا کو قتل کر دیا، ایک بھتیجے نے اپنے چاچا کو قتل کر دیا اور لاش کسی اور محلے کے اندر پھینکا ہے، اب پورے محلے میں یہ شور ہوا آخر اس کو کس نے قتل کیا، منہ سے دوڑے دوڑے موسیٰ کے پاس آئے اور کہا موسیٰ فلا آدمی کا قتل ہو گیا، آیا موسیٰ فلا آدمی کا مرڈر ہو گیا، بتائیے اس کا قاتل کون ہے؟ حضرت موسیٰ اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہ حکم دیتا ہے آئے موسیٰ بنی اسرائیل سے کہو ایک گائے کو ذبح کرے، اور گائے کو ذبح کرنے کے بعد اس کا ایک گوشت کا ٹکڑا مرے ہوئے آدمی پر ڈال دے، وہ زندہ ہوگا اور اپنے قاتل کا نام بتا کر پھر مر جائے گا۔ حضرت موسیٰ کہتے ہیں ان اللہ یامرکم ان تذبحوا بقرا، آئے میری قوم کے لوگوں اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دے رہا ہے ایک گائے ذبح کرو، اور گائے ذبح کرنے کے بعد اس کا گوشت اس کا مقتول آدمی پر ڈال دو اور پھر یہ زندہ ہو جائے گا اور اپنے قاتل کا نام بتا دے گا۔ کہنے لگے آئے موسیٰ یہ کیا مذاق کر رہے ہو، آئے موسیٰ یہ کیا مذاق، گائے ذبح کر دو اور گوشت مار دو یہ زندہ ہو جائے گا۔ اتنا یاد رکھیے شرعی معاملوں میں مذاق کرنا یہ جائز اور درست نہیں، اور کوئی شرعی مسئلہ بتایا جائے اور کوئی آدمی ارے یہ تو مذاق کر رہا ہے یہ تو بیکار کی چیز ہے، وہ سب سے بڑا جاہل ہے، کیونکہ قرآن آگے کہتا ہے ان اکون من الجاہلین، اس لیے شرعی مسئلوں میں زیادہ یہ نہیں کہنا چاہیے کیوں کیسے کیوں۔ اللہ نے کہا دیکھو گائے ذبح کرنے کا، ٹھیک ہے۔ حضرت موسیٰ سے کہتے ہیں آئے موسیٰ ذرا اپنے رب سے پوچھو ہم جو گائے ذبح کریں وہ کیسی ہو، بوڑھی ہو بچی ہو، اس کی عمر کیا ہونی چاہیے۔ اللہ کہہ رہا تھا گائے ذبح کر دو، گائے ذبح کر دیتے بس کام چل جاتا، مگر نہیں کہا ہے موسیٰ بتاؤ گائے کون سی ذبح کرے۔ اللہ نے کہا موسیٰ ان سے کہہ دو لا فارض ولا بکر، نہ زیادہ بوڑھی ہو اور نہ بچی ہو، عوان بین ذلک، بلکہ وہ درمیانی ہو، نہ تو اس کی عمر زیادہ ہو نہ اس کی عمر کم ہو بلکہ درمیانی عمر کی ہو، ان سے کہو درمیانی عمر کی گائے کو ذبح کرے۔ جب اللہ نے یہ حکم دے دیا کہنے لگے موسیٰ ذرا اپنے رب سے پوچھو اس گائے کا کلر کیا ہونا چاہیے، اس گائے کا رنگ کیا ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آئے موسیٰ ان سے کہہ دو سفرت بقرت سفرا فاقع لونها تسر الناظرین، وہ گائے پیلے کلر کی ہو، وہ گائے زرد کلر کی ہو، اس گائے کا جو کلر ہو وہ یلو ہو اور چٹیلا کلر ہو، فاقع لونها تسر الناظرین، اور جب لوگ اس کو دیکھیں تو وہ خوش ہو جائیں بہت زیادہ خوبصورت ہو۔ اتنا یاد رکھیے جب ہم دین کے مسائل میں چوچرا کیوں کب واٹ وائی زیادہ کریں گے تو احکامات اتنے ہی زیادہ سخت ہوتے جاتے ہیں، احکامات اتنے ہی زیادہ سخت ہوتے جاتے ہیں۔ اللہ نے کہا تھا گائے ذبح کر دو، کوئی گائے ذبح کر دیتے مگر نہیں کیوں کیسی، اللہ اور احکامات سخت کرتا رہا۔ ایک مولوی صاحب سے کسی نے پوچھا، مولوی صاحب تقریر کر رہے تھے جنت کے موضوع پر، کہا جنت میں ساری چیزیں ملیں گی، ایک آدمی تھا کہتا مولانا صاحب حقہ بھی ملے گا جنت میں، اب مولانا صاحب بھی بڑے تیز آدمی تھے، کہا حقہ تو ملے گا مگر دیکھو جنت میں آگ نہیں ہے جہنم سے آگ نہ نکلے گی۔ دین کے اندر زیادہ مسئلے مسائل نہیں کرنا چاہیے، کہا کلر کیسا ہو فاقع اللون، اس کا کلر کیسا ہو بقرۃ صفرا زرد ہو، فاقع اللون تسر الناظرین نہایت بہترین گائے ہو اور جب لوگ دیکھیں خوش ہو جائیں۔ پھر آئے کہا موسیٰ یہ بتاؤ وہ گائے کام کرنے والی ہو، کھیت جوتنے والی ہو یا کھیت جوتنے والی نہ ہو، اب انشاءاللہ ہدایت پائے جائیں گے، بس یہ آخری چیز بتا۔ اللہ نے حکم دیا ان سے کہو گائے وہ ہو جو کھیت جوتی ہوئی نہ ہو بلکہ بے داغ ہو۔ اب یہ گئے اور ڈھونڈنے لگے، ڈھونڈ رہے گائے نہیں مل رہی، جیسے اللہ نے گائے نے بڑے پریشان، بہت دیر کے بعد معلوم چلا کہ وہاں پر ایک لڑکے کے پاس ایک گائے ہے اور وہ بالکل اسی طریقے کی گئے اس کے پاس،
وہ اپنے ماں باپ کا بہت فرما بردار تھا. اس نے کہا میں گائے تو آپ کو دے دوں گا مگر میری ایک شرط ہے. کہا کیا شرط ہے؟ کہا جو گائے کا چمڑا ہے, جو گائے کی کھال ہے, وہ پوری کھال بھر کر کے مجھے سونا چاہیے, تب میں تمہیں اپنی گائے دوں گا. مورخین لکھتے ہیں بنی اسرائیل کی عورتوں کی زیور بک گئے, جھمکے بک گئے, ساری چیزیں بک گئی, اور وہ گائے لے آئے, اسے قتل کیا اور گائے کے گوشت کو مس کر کے اس مقتول پر ڈالا گیا. وہ زندہ ہوا اور اپنے قاتل کا نام بتایا اور پھر مر گیا. اس قصے کو اللہ نے قرآن مجید کے اندر بیان کیا. اس کے بعد اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا. آئے لوگوں تمہارا ایمان ایسا ہونا چاہیے, اللہ پر تمہارا بھروسہ ایسا ہونا چاہیے جس طریقے کا صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا تھا. اللہ ایمان کی کسوٹی بتا رہا ہے, ہمارے ایمان کا معیار بتا رہا ہے. اے لوگوں تمہارے ایمان کا معیار ایسا ہونا چاہیے جس طریقے کا معیار صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا تھا. آپ ذرا صحابہ کی زندگیوں پر غور کیجئے, آپ حضرت بلال کی زندگی کو دیکھیے. حضرت بلال کا جو مالک تھا, یہ غلام تھے, وہ مالک جو تھا حضرت بلال کے گلے میں رسی ڈال کر مکے کے اوباش لڑکوں کو دے دیتا تھا. وہ لڑکے گھسیٹتے ہوئے حضرت بلال کو مکے کی گرم گرم اونٹے پلٹایا کرتے تھے, گرم گرم پتھر رکھتے تھے, شاید بلال اسلام سے پھر جائے, شاید بلال محمد رسول اللہ کے مذہب کو چھوڑ دے. مگر بلال کی زبان سے یہی نکلتا تھا احد احد احد. اے لوگوں تمہیں جو کرنا ہے کر لو, مگر میں اسلام کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوں. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا. اے لوگوں تمہارا ایمان ایسا ہونا چاہیے جس طریقے کا ایمان صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا تھا, اور اگر تمہارا ایمان صحابہ کی ایمان کی طرح نہیں ہے تو اپنے ایمان پر نظر ثانی کرو, اپنے ایمان پر دوسری نظر دوڑاؤ. اگر ایمان صحابہ اکرام کی طرح نہیں ہے, ایمان کی کسوٹی بتائی اللہ نے, وہ ایمان لے کر آؤ جیسے صحابہ اکرام کا تھا. تم مر جاؤ, مر جانے دو, بیوی بچے اسلام کے لیے قربان ہو جانے دو, مگر توحید کے ساتھ کمپرومائز نہ کرو, اسلام کے ساتھ کمپرومائز نہ. صحابہ اکرام کی زندگی کو دیکھیے, بیوی قربان. ایک صحابی کہتے ہیں میں اپنی بیوی کو لیا, میں نے بچے کو لیا اور لے کر مدینہ آ رہا, میری بیوی سوار ہے اونٹ پر, میرے بچے سوار ہیں, میرے سسرال والے آئے, میری بیوی کے میکے والے آئے, انہوں نے مجھ سے کہا تجھے اگر مدینہ جانا ہے تو چلا جا مگر ہماری بیٹی کو دے کر کے جا. انہوں نے اپنی بیٹی لے. اس صحابی کے گھر والے آئے کہنے لگے تجھے جانا ہے جا مگر ہمارے پوتوں کو دے کر جا. انہوں نے پوتے بھی لے لیے, صحابہ نے اپنے بچوں کو قربان کر دیا, اپنی بیوی کو قربان کر دیا, الغرض اپنی جان کے بھی نذرانے پیش کر دیے. حضرت خبیب کے بارے میں آتا ہے مکے کے کافروں نے سولی پر لٹکا دیا اور حضرت خبیب سے کہنے لگے اے خبیب کہو اگر آج اس سولی پر میری جگہ محمد ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا. حضرت خبیب کہتے ہیں اے مکے کے کافروں مجھے مار دو, میرے اگر ایک گرونٹے میں جان ہے تو وہ بھی نکال لو, یہ تو مجھے گوارا ہے, لیکن محمد رسول اللہ کے پیر میں کانٹا بھی چپ جائے یہ مجھے گوارا نہیں ہے, جو کرنا ہے کر لو. حدیث کے اندر آتا ہے حضرت خبیب کے جسم میں لوہے کی گرم گرم سلاخیں ڈالی جاتی, لوہے کی گرم گرم سریاں ڈالی جاتی اور وہ سے لٹک لٹک کر ہی ان کی روح نکل جاتی ہے. میرے پیارے ساتھیو اللہ نے کسوٹی بتائی, تمہارا ایمان وہ ہونا چاہیے جس طریقے کا صحابہ اکرام کا تھا. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا. لوگوں ایمان ویسا لے کر آؤ جس طرح صحابہ اکرام لے کر آئے. اس کے بعد اللہ نے ارشاد فرمایا صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ. اللہ کا رنگ اپنے اوپر چڑھا لو اور اللہ کے رنگ سے بہتر کس کا رنگ ہے. دیکھیے ایسا ہوتا تھا
अभी भी होता है। जब कोई कन्वर्ट होकर ईसाई बनता है, क्रिश्चियन बनता है, तो क्रिश्चियन उसको ऐसे पानी में नहलाते हैं जो पानी पीला होता है, जर्द पानी, आपे जर्द में उसको नहलाते हैं और उसकी पूरी बॉडी पर पीला पीला पानी बाकी रहता है, पीले पीले निशान लग जाते हैं। तो अल्लाह कहता है इस पीले निशान से क्या होगा, ये तो दो तीन दिन में ख़त्म हो जाएंगे। सिबगतल्लाह, अल्लाह का रंग अपने ऊपर चढ़ा, और अल्लाह का रंग कहाँ चढ़ता है, दिल पर, दिल पर। वमन अहसन मिन अल्लाह सिबगा, और अल्लाह से बेहतर किसका रंग होगा। मतलब ये है मुसलमानों, जब चलो तो इस तरीके से चलो जैसे इस्लाम बताता है, जब उठो तो इस तरीके से उठो जो इस्लाम तुम्हें तालीम देता है, जब खाओ तो इस तरीके से खाओ जैसे इस्लाम बताता है, जब किसी से मिलो तो इस तरीके से मिलो जिसकी तालीम इस्लाम देता है। वमन अहसन मिन अल्लाह सिबगा, इस्लाम से बेहतर और किसका रंग हो सकता है, इस्लाम से बेहतर किसका मजहब हो सकता है। आए लोगो, खाओ इस्लाम की तरह, पियो इस्लाम की तरह, चलो इस्लाम की तरह, उठो बैठो, तुम्हारे दिन तुम्हारी रात तुम्हारे बीवी और बच्चों के मामलात ऐसे होना चाहिए जिसकी तालीम इस्लाम देता है। इसलिए अल्लाह फरमाता है अल्लाह से बेहतर और इस्लाम से बेहतर किसका रंग हो सकता है। और ये रंग वो रंग है जिस पर चढ़ जाता है फिर उतरने का नाम नहीं लेता है, ये वो रंग है जिस लोग इस रंग में जब रंग जाते हैं तो किसी और रंग की जरूरत नहीं पड़ती है। मेरे प्यारे साथियों, ये था पहले पारे का खुलासा, कि बहुत मुख्तसर अंदाज में मैंने आपके सामने पेश किया है। आखिर में अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि वो हम सबको सुनने और समझने के साथ तमाम बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।